ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. نیب نے گزشتہ رات کیپٹن رائٹ صفدر کی گرفتاری میں رکاوٹ ڈالنے پر وزراء اور لیگی کارکنان کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ کیا ہے. ذرائع کے مطابق اسلام آباد ایئرپورٹ پر کیپٹن صفدر کی گرفتاری میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی اور نیب گاڑیوں کو نقصان پہنچانے پر ایف آئی آر درج کرائی جائے گی. واضح رہے رات گئے کیپٹن رائٹ صفدر عباسی اہلیہ مریم نواز کے ہمراہ لندن سے براستہ دوحہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچے, جہاں مسلم لیگ نون کے کارکنان کی جانب سے کیپٹن صفدر کی گرفتاری کے خلاف مزاحمت کی گئی اور کارکن نیب کی گاڑی کے آگے لیٹ گئے جبکہ گاڑی پر مکے بھی مارے.